मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग वर्चुअल क्लासरूम में मैं सैयद मोहम्मद हुसैन आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ। बच्चों, हम आज जमात 8वीं मजमून तारीख सबक नंबर 5 का मुतालिया करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। हाँ तो बच्चों, आज हम सबक नंबर 5 समाजी और मजहबी बेदारी इसका मुतालिया करने वाले हैं। अंग्रेज़ी तालीम की तोसी के साथ नए नज़रियात, नए ख़यालात और नए फ़लसफ़ों की तोसी हुई। भारतीयों को मगरबी ख़यालात और तहज़ीब का इल्म हुआ, जिसकी वजह से भारतीय समाज में समाजी, मजहबी, माशी और तहज़ीबी जैसे तमाम शोबों में तब्दीलियाँ रूनुमा हुई। तालीम याफ्ता अफराद को इस बात का एहसास होने लगा कि भारतीय समाज का पिछड़ापन, तोहम परस्ती, गलत रस्म व रिवाज से लगाव, ज़ात पात, ऊंच नीच के गुमराहकिन ख़यालात, बेदारी और तज्ज़ियाती मैलान का फुक़दान की वजह से मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए समाज में मौजूद गलत रसूमात का सद्भाव करके इंसानियत, मसावात और भाईचारा जैसे इक़दारों पर मुश्तमिल नए समाज की तश्कील की ज़रूरत थी। यानी जो हिंदुस्तान के अंदर गलत रस्म व रिवाज चल रहे थे, ज़ात पात, ऊंच नीच और समाज के अंदर जो पिछड़ापन था, कुछ लोग जो है अमीर थे, कुछ गरीब, और इनके अंदर बहुत सारी जो है दूरियां हुआ करती थी। छूत-छात, ऊंच नीच, छोटा बड़ा, ज़ात पात के ऊपर बहुत सारी तफरीक़ें हुआ करती थी। तो इन सब को दूर करके एक नए समाज की बुनियाद रखनी थी। और इसमें जो पढ़ा लिखा जो तबका था, जो पढ़े लिखे जो लोग थे, उन्होंने इसके अंदर बेदारी लाई, यानी लोगों को समझाने का काम किया। तो इनमें बहुत सारे ऐसे समाज सुधारक थे हमारे मुल्क में, जिन्होंने हिंदुस्तान की तारीख़ में समाजी और मजहबी बेदारी को पेश किया। यानी बताया कि इंसानियत से बड़ा कोई मज़हब नहीं है। आपस में जब तक हम लोग मसावत और भाईचारे से नहीं रहेंगे, जब तक हमारा मुल्क जो है तरक्की नहीं कर पाएगा। तो ये जो तमाम तरक्की हुई, इन सब को हम कहेंगे कौमी बेदारी। क्या कहेंगे? कौमी बेदारी। तालीम याफ्ता फ़लसफ़ियों ने अपने कलम से बेदारी लाने का काम शुरू किया। इस दौर में भारत में शुरू होने वाले इस नज़रियाती इनकलाब को कौमी बेदारी कहा जाता है। अब ये कौमी बेदारी जो हिंदुस्तान में आई, जो समाज के अंदर जो समाजी और बेदारी लाने का जो काम किया गया, इनमें जो है चंद अहम नाम शामिल हैं, जिसमें राजा राम मोहन राय, दादोबा पांडुरंग तड़कर, महात्मा ज्योतिराव फुले, स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, गोपाल हरि देशमुख, सावित्रीबाई फुले, महर्षि धोंडू केशवराव कर्वे, मुस्लिम माशरे के लिए सर सैयद अहमद ख़ान, और जिन्होंने हिंदू समाज में तहरीक को आगे चलाया वो डॉक्टर केशव बलीराम हेगड़ेवार। ये तमाम जो रहनुमा थे, इन्होंने समाज में बेदारी लाने का काम किया। इनके बारे में हम इस सबक में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आते हैं राजा राम मोहन राय। मजहबी और समाजी इस्लाहात का दौर, ब्रह्म समाज। राजा राम मोहन राय ने 1828 में बंगाल में ब्रह्म समाज की बुनियाद डाली। उन्होंने कई ज़बानों और मज़हब का मुतालिया किया था, जिसकी वजह से वो वहदतुल वजूद के कायल हो गए। वहदानियत, ऊंच नीच का भेदभाव न करना, रसूमात इबादत की मुखालिफत, इबादत का तरीक़ा वगैरह ब्रह्म समाज की खदरें थी। राजा राम मोहन राय ने रस्म सती और बचपन की शादी के तरीक़ों की मुखालिफत की। बेवाओं की शादी, औरतों की तालीम, तालीम निस्वां, लड़कियों की तालीम, उन्होंने कोलकाता में हिंदू कॉलेज की बुनियाद रखी। संवाद कुमुदी नामी अखबार के ज़रिए अवामी बेदारी का काम किया। प्रार्थना समाज।
दादोबा पांडुरंग तड़कर ने 1848 में मुंबई में परमहंस सभा की बुनियाद रखी। आगे चलकर परमहंस सभा तहलील हो गई और इसके चंद अरकान ने प्रार्थना समाज की बुनियाद रखी। दादोबा के भाई डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग प्रार्थना सभा के अव्वलीन सदर थे। मुंबई यूनिवर्सिटी के नौजवान ग्रेजुएट्स की शमूलियत की वजह से इस तंजीम की अहमियत बढ़ गई। न्यायमूर्ति महादेव रानाडे, डॉक्टर आजे भंडारकर ने प्रार्थना समाज के काम आगे बढ़ाया। मूर्ति पूजा की मुखालिफत, वहदानियत और रसूम परस्ती के खिलाफ प्रार्थना समाज के उसूल थे और ज़िक्र इबादत पर इनका ज़ोर था। प्रार्थना समाज ने समाजी फलाह के लिए यतीम खाने, तालीमी इदारे, बरानिस्वां यानी औरतों के लिए, मज़दूरों के लिए शबीना, मदारिस और दलितों के लिए तंजीमें शुरू की। प्रार्थना समाज के रुकन महर्षि विट्ठल रामजी शिंदे ने डेप्रेज क्लासेस मिशन कायम करके इसके ज़रिए समाजी मसाइल हल करने की कोशिश की। सत्यशोधक समाज। महात्मा ज्योतिराव फुले ने 1873 में सत्यशोधक समाज की बुनियाद रखी। समाज की कदरों पर मुश्तमिल समाज की तामीर के लिए सत्यशोधक समाज ने काम किए। उन्होंने छूत छात की मुखालिफत की, बहुजन समाज की तालीम और औरतों की तालीम को बढ़ावा दिया। ज्योतिराव फुले ने गुलामगिरी, ब्रह्माचे कसब, चैत्र्याचे आसूड, सार्वजनिक सत्य धर्म जैसी किताबों के ज़रिए समाजी बेदारी लाई। मर्दोज़न और इंसानों में तफरीक पैदा करने वाले रस्म व रिवाज पर उन्होंने सख्त तनकीद की। आर्य समाज। स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1875 में आर्य समाज की बुनियाद रखी। उन्होंने सत्यर्थ प्रकाश नामी किताब लिखी जो वेदों की नसीहतों पर मुश्तमिल थी। उनका कहना था कि क़दीम वैदिक मज़हब ही सच्चा मज़हब है जिसमें ज़ात पात को जगह न थी और मर्द व ज़न मसावी थे। वेदों की तरफ पलटो आर्य समाज का नारा था। आर्य समाज ने मुल्क भर में अपनी शाखें कायम की और इसकी तवस्सुत से जगह जगह तालीमी इदारे कायम किए। स्वामी दयानंद सरस्वती का मानना था कि हमको वेदों की तरफ वापस जाना चाहिए। बच्चों, हम लोग पिछली क्लास में हम लोग 6th में पढ़ चुके हैं, वेदक दौर, वेदों के बारे में पढ़ चुके हैं। 4 वेद हैं। तो इनका ये मानना था कि जो असल मज़हब है, जो क़दीम वैदिक मज़हब है, वही सच्चा मज़हब है जो कि ज़ात पात को जगह नहीं देता बल्कि सिर्फ मर्द औरत मसावी हैं। इसलिए इनका कहना था कि हम वेदों की तरफ पलटेंगे। आगे बढ़ते हैं। रामकृष्ण मिशन। रामकृष्ण परमहंस के शागिर्द स्वामी विवेकानंद ने 1897 में रामकृष्ण मिशन की बुनियाद रखी। रामकृष्ण मिशन ने अवामी खिदमत अंजाम दी। क़हज़दा लोगों की मदद, मरीज़ों और मुफलिकुल हाल लोगों की तिब्बी इमदाद, तालीमी निस्वां और रूहानी इर्तिक़ा जैसी शोबों में इस मिशन ने काम किए। देखिए क्या क्या काम किए इन्होंने। अवामी काम यानी पब्लिक के लिए, यानी लोगों की खिदमत के लिए। क़हद मतलब जैसा जिसको हम बोलते हैं सूखा पड़ना, बारिश नहीं होने की वजह से जो है सूखा पड़ जाता है, ऐसे लोगों की मदद करना। उसके बाद मरीज़ों की और जो मजबूर हैं, लाचार हैं, मुफलिज हैं, इनकी मदद करना। तिब्बी इमदाद यानी जिनको मेडिकल बोलते हैं, तिब्बी का मतलब मेडिकल जो फैसिलिटीज़ हैं उनको वो प्रोवाइड करना, उनको देना, उनकी सेहत का ख्याल रखना। उसके साथ साथ तालीमी निस्वां यानी औरतों की, लड़कियों की तालीम के बारे में उनको आगाह कराना, उनकी तालीम का इंतज़ाम करना। ये काम सब रामकृष्ण मिशन ने किया और ये लोग आज भी काम कर रहे हैं, आज भी कर रहे हैं। स्वामी विवेकानंद एक मुखर्रिर थे, बहुत अच्छा बोला करते थे। 1893 में अमेरिका के शिकागो में तमाम मज़हब के इजलास में उन्होंने हिंदू मज़हब की नुमाइंदगी की
الگ الگ مذہب کے لوگوں کو وہاں پہ بلایا گیا تھا، اور ہر ایک کو جو ہے اپنے مذہب کے بارے میں کچھ نہ کچھ کہنا تھا، اپنی نمائندگی. تو سوامی وویکانند گئے اور انہوں نے ہندو مذہب کے بارے میں، بھارت کے نوجوان نسل کیا کر رہی ہے، اٹھو اور بیدار ہو جاؤ، اپنے مقصد کے حصول تک پہنچو، یہ تمام چیزیں انہوں نے بتائی کہ بھارت کے نوجوان نسلوں کے لیے انہوں نے اٹھو بیدار ہو جاؤ اور اپنے مقصد کے حصول تک رکو نہیں، جیسا انہوں نے پیغام دیا تھا. کہاں پہ؟ شکاگو میں جو ایک مذہبی اجلاس ہوا تھا، وہاں پر انہوں نے اپنی تقریر میں یہ تمام چیزیں کہی تھی. سکھ سماج میں اصلاحاتیں. سکھوں میں اصلاحات کے لیے امرتسر میں سنگھ سبھا قائم کی گئی. اس تنظیم میں سکھ سماج میں تعلیمی توسیع اور جدیدیت پیدا. اکالی تحریک نے سکھ سماج میں اصلاحاتوں کی روایت برقرار رکھی. خواتین سے متعلق اصلاحات. جب بھارت میں انگریز حکومت کی توسیع ہوئی، اس وقت بھارت میں عورتوں کے حالات ابتر تھے، یعنی بہت خراب تھے. انہیں تعلیم حاصل کرنے کا حق حاصل نہیں تھا، عورتوں کو تعلیم نہیں دی جاتی تھی. ان کے ساتھ مساویانہ سلوک نہیں کیا جاتا تھا، یعنی لڑکا لڑکی میں بہت سارے فرق کیے جاتے تھے. لڑکوں کو تعلیم دی جاتی تھی، ان کو پڑھایا جاتا تھا، لیکن لڑکیاں صرف گھر میں ہی رہا کرتی تھی. اگر کوئی بہت زیادہ والدین اپنے بچوں سے محبت کرتے ہیں تو وہ کیا کرتے تھے، اپنے گھروں میں لڑکیوں کی تعلیم کا انتظام کرتے تھے. لیکن بہت کم ایسے دیکھا جاتا تھا کہ لوگ اپنے لڑکیوں کو تعلیم دیا کرتے تھے. سماج میں بچپن کی شادی، جہیز، ستی کی رسمیں، چندیا کا منڈن دینا، منڈن، بیواؤں کی شادی کی مخالفت جیسی رسومات عام تھی. چھوٹی عمر میں لڑکیوں کی شادی ہو جاتی، جیسے ستی کی رسم کے بارے میں ہم نے پڑھا ہے کہ اگر شوہر کا انتقال ہوتا تو اس کی بیوی کو اس کے ساتھ ہی زندہ جلا دیا جاتا. اس کے بعد چندیا کا منڈن وغیرہ ہوتا، بیواؤں کی جو ہے الگ سے ان کو رکھا جاتا. تو یہ تمام جو ہے غلط رسومات بہت پائی جاتی تھی. اس وقت کے گورنر لارڈ بیٹنگ کو ستی کی رسم کو بند کرنے کا قانون بنانے میں راجا رام موہن رائے جیسے سماجی مصلح نے مدد کی. گوپال ہری دیشمکھ عرف لوک ہتوادی نے اخبار کے ذریعے مساوات مرد و زن کو بڑھاوا دیا. 1848 میں مہاتما پھولے نے پونے میں بڑے واڑ میں لڑکیوں کا پہلا اسکول شروع کیا، جس میں ان کی بیوی ساوتری بائی نے ساتھ دیا. سماج کے تنگ نظر افراد کے ذریعے کی گئی تنقید کے باوجود ساوتری بائی نے تعلیمی کام جاری رکھا. مہاتما پھولے نے لڑکیوں کے قتل کی روک تھام کا مرکز خود اپنے گھر میں قائم کیا. منڈن کا طریقہ بند کرانے کے لیے حجاموں کی ہڑتال کروائی. بیواؤں کی دوبارہ شادی کی رضامندی کے لیے پنڈت ایشور چند ودیا ساگر، وشنو شاستری پنڈت اور وریش لنگم پنتلوں نے خصوصی طور پر کوششیں کی. گوپال گنیش اگرکر نے اپنے سدھارک نامی اخبار میں بچپن کی شادی، رضامندی کی عمر کا قانون وغیرہ پر اپنے خیالات کا واضح اظہار کیا. مہارشی وٹھل رام جی شندے نے ممبئی میں آدی واسیوں کی رسم کے خلاف اجلاس کیا. تارا بائی شندے نے استری پرش تلنا کتاب کے ذریعے استری پرش تلنا کتاب کے ذریعے انتہائی سخت زبان میں عورتوں کے حقوق کی تائید کی، یعنی ان کی حمایت کی. مرد اور عورتوں میں کیا کیا فرق تھا، یہ تمام چیزیں انہوں نے اپنی کتاب کے اندر بیان کی. مہارشی دھونڈو کیشو کروے نے پونے میں اناتھ بالیکا آشرم کی ابتدا کی. جو یتیم لڑکیاں ہوتی ان کے لیے انہوں نے آشرم قائم کیا. بیواؤں، مطلقہ یعنی طلاق شدہ عورتیں کے ساتھ ساتھ
تمام عورتوں کی تعلیم کے ذریعے خود کفیل ہونا ان کا مقصد تھا۔ انہی کی کوششوں سے 20ویں صدی میں بھارت کی پہلی یونیورسٹی برائے خواتین یعنی عورتوں کے لیے جو یونیورسٹی قائم کی گئی، خواتین کا قیام ممکن ہوا۔ پنڈتا رما بائی نے شردھا آشرم نامی ادارے کی بنیاد ڈال کر معذور لڑکے لڑکیوں اور عورتوں کی پرورش کی ذمہ داری سنبھالی۔ معذور کا مطلب ایسے ہے جو کہ جن کی کوئی عذر ہوتا ہے، جس کو ہم دیویانگ بھی کہتے ہیں، جیسا کوئی اندھا ہے یا پھر کسی کو پیر نہیں ہے یا پھر کسی کو ہاتھ نہیں ہے یا کوئی جو ہے بول نہیں سکتا، کوئی سن نہیں سکتا، تو ایسے تمام معذوروں کے لیے بھی کوششیں کی گئی۔ رما بائی راناڈے نے سیوا سدن نامی ادارے کی توسط سے عورتوں کے لیے نرسنگ کا نصاب شروع کیا۔ انہوں نے عورتوں کے حق رائے دہی کے لیے حکومت سے درخواست کی۔ ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر نے اپنی تحریروں کے ذریعے عورتوں پر ہونے والے مظالم کی مخالفت کی۔ مہاتما گاندھی نے عورتوں کی تعلیم کو بڑھاوا دیا۔ جنگ آزادی کی جدوجہد میں عورتوں کا اہم حصہ ہے۔ عورتوں میں اصلاحی تحریک کی وجہ سے سماج کی غیر منصفانہ روایات کو ختم کرنے میں تعاون حاصل ہوا۔ عورتوں کو اپنے مسائل بیان کرنے کے لیے زبان ملی۔ خواتین اپنے خیالات تحریروں کے ذریعے پیش کرنے لگے۔ تعلیم کی وجہ سے زندگی کے تمام شعبوں میں قابلیتوں اور اصلاحاتوں میں اضافہ ہونے لگا۔ مسلم معاشرے میں اصلاحی تحریک۔ عبداللطیف نے مسلم معاشرے کی تعلیمی بیداری کا آغاز کیا۔ انہوں نے بنگال میں دی محمدین لٹریل سوسائٹی نامی ادارے کی بنیاد رکھی۔ سر سید احمد خان نے محمدین اینگلو اورینٹل کالج قائم کیا۔ آگے چل کر یہی کالج علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں تبدیل ہوا۔ انہوں نے یورپی علوم اور ٹیکنالوجی کو بڑھاوا دیا۔ ان کا خیال تھا کہ جب تک مسلمان مغربی علوم اور سائنس کو نہیں اپنائیں گے، ان کی ترقی نہیں ہو سکتی۔ ہندو سماج میں تحریک۔ ہندو سماج کو احترام کا مقام دلانے کے لیے 1915 میں ہندو مہا سبھا نامی تنظیم قائم کی گئی۔ پنڈت مدن موہن مالویہ نے بنارس ہندو یونیورسٹی کی داغ بیل ڈالی۔ ڈاکٹر کیشو بلی رام ہیگڑیوار نے 1925 میں راشٹریہ سیوک سنگھ نامی تنظیم ناگپور میں قائم کی۔ ہندو دھرم کو ماننے والے منظم اور بااخلاق نوجوانوں کی تنظیم بنانا ان کا مقصد تھا۔ سوتنتر ویر ساورکر نے رتناگری میں ہندو مذہب کی تمام ذاتوں کو آزادانہ داخلہ دینے والے مندر کی تعمیر کی اور سب کے ساتھ مل کر کھانا کھانے کا پروگرام منعقد کیا۔ جدید بھارت کی تاریخ میں بیداری کا کام اہم کارنامے ہیں۔ آزادی، مساوات اور حب الوطنی کے تصورات سے سرشار مذہبی مصلحین نے سیاسی میدان میں قومی یکجہتی شروع کی۔ اس کا مطالعہ ہم اگلے سبق میں کریں گے۔ بچوں، یہ بھی آپ کے لیے جاننا ضروری ہے کہ آپ جانتے ہیں دیگر معاشوں میں بیداری کا ارتقاء اصلاحی تحریک کی طرح بیداری کے عہد میں ادب، فن اور تاریخ جیسے شعبوں میں ہونے والی ترقی اہم تھی۔ ادب کے شعبے میں گرودیو رابندر ناتھ ٹیگور اور سائنس کے شعبے میں سی وی رمن کو نوبل انعام حاصل ہوا۔ اس سے ہم بھارت کی ترقی کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اسی قسم کی ترقی کی وجہ سے جدید بھارت کی تشکیل ہوئی۔ قصے کہانیوں سے آزادی کی تحریک ملنے لگی۔ سماجی اصلاح کے خیالات منظر عام پر آنے لگے۔ اس دور میں خواتین نے بھی لکھنا شروع کیا۔
نئے نئے اخبارات اور رسائل سماجی اصلاحات اور سماجی بیداری کا ذریعہ بنے۔ شعبۂ فن میں بھی اس دور میں ترقی ہوئی۔ موسیقی عوام میں بے حد مقبول ہونے لگی۔ بھارتی طرز اور مغربی آلات کے میل سے فن موسیقی کی نئی اقسام وجود میں آئی۔ سائنس سے متعلق کئی کتابیں لکھی جانے لگیں۔ بھارت کی ترقی کے لیے تجربے پر مبنی اور سائنسی نظریے کی اہمیت لوگوں کی سمجھ میں آنے لگی۔ تو جیسے جیسے ہندوستان کے اندر ترقی ہوتی گئی، عورتوں کو اپنے حقوق ملنے لگے، عورتوں نے بھی لکھنا شروع کیا کیونکہ عورتوں کی پڑھائی شروع ہو گئی، اور اس طرح ہندوستان کے اندر ایک بیداری پیدا ہوئی۔ تو بچوں، آج ہم نے اس سبق کا مطالعہ کیا۔ امید ہے یہ سبق آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اعادے کے لیے ہم چند سوالات دے رہے ہیں۔ امید ہے آپ ان سوال کے جواب لکھیں گے اور اس سبق کو یاد رکھیں گے۔ آج کے سبق میں اتنا ہی۔ اگلے سیشن میں ایک نئے سبق کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔